अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। मैं हूं मलिक शाहज़ेब अकरम। नाज़रीन, आज फ़ैसला कौन दिन रहा। अडयाला जेल से सबको बड़ी खबर का इंतज़ार था और बिलाखिर ये फ़ैसला आज सुना दिया गया। अडयाला जेल से बड़ा फ़ैसला सुनने को हमें मिला। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फ़ैसला। बानी PTI बुशरा बीबी खिलाफ ये रेफरेंस जो है वो दायर था, समाअत हो रही थी अडयाला जेल में। महफूज शुदा फ़ैसला बिलाखिर सुना दिया गया। अमूमी तौर पर हमने देखा है कि जुम्मे का रोज़ नून लीग पर भारी नज़र आता है, लेकिन आज जुम्मे का रोज़ बानी PTI और बुशरा बीबी पर भारी रहा। भारी कैसे रहा कि जब ये फ़ैसला सुनाया गया, पहले हम फ़ैसले की तरफ जाते हैं कि फ़ैसला आपको बताएं कि बानी PTI और बुशरा बीबी को सज़ा सुनाएगी। 14 साल की सज़ा सुनाई गई है बानी PTI को और बुशरा बीबी को 7 साल की सज़ा सुनाई गई है। और इसके अलावा 6 माह कैद और मुशक्क़त की सज़ा बानी PTI को दी गई है और 3 माह मुशक्क़त सज़ा जो सी है वो बुशरा बीबी को दी गई है। 10 लाख का जुर्माना आयद किया गया है बानी PTI पर और बुशरा बीबी पर 5 लाख का जुर्माना आयद किया गया है। ये फ़ैसला था आज जज नासिर जावेद राना ने ये महफूज शुदा फ़ैसला आज सुनाया है अडयाला जेल से। इस फ़ैसले के अगर मैं बैकग्राउंड में जाऊँ तो मैं थोड़ी सी तफसीलात आपको बताना चाहता हूँ कि 1 साल हजूमी तौर पर इस ट्रायल को हुआ, जो अदालती कार्रवाई रही उसमें अगर बात करूँ तो 1 दिसंबर 2023 को ये रेफरेंस दायर किया गया था और इस पर समाअत हुई, जिस पर 3 जजेस जो से हैं वो तब्दील भी हुए दौरान समाअत। 18 दिसंबर को ये फ़ैसला महफूज किया गया था। 18 दिसंबर में जो है 35 गवाहान जो से हैं जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से उन्हें पेश किया गया। और इसके अलावा अगर मैं मज़ीद बात करूं तो 24 गवाहान को तर्क भी किया गया रेफरेंस के दौरान। और इसमें नैब ने ट्रायल के दौरान 35 गवाहान के बयान जो से वो रिकॉर्ड करवाए थे। 24 जो से जो गवाहान थे उनको तर्क भी किया नैब की जानिब से। मज़ीद अगर मैं इस रेफरेंस के बैकग्राउंड की बात करूं तो अहम गवाहों में साबिक प्रिंसिपल जो आज़म ख़ान थे और इसके अलावा साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक, ज़ुबैदा जलाल शामिल थे, जिनके अहम जो गवाह थे जिनके बयान रिकॉर्ड किए गए। रेफरेंस की समाअत के दौरान 3 बार जजेस जो हैं वो तब्दील भी हुए हैं। और मज़ीद अगर बात करूँ तो रेफरेंस के आखिरी तफ्तीशी जो अफसर थे मियाँ उमर नदीम पर 38 समाअतों के बाद वकला सफाई जो उनसे थे उन्होंने जरा मुकम्मल की थी। मज़ीद अगर मैं बात करूँ तो मुल्ज़मान बानी PTI और बुशरा बीबी को 342 के बयान मुकम्मल करने के लिए 15 मौक़े फ़राहम किए गए थे। इसके अलावा 342 के बयान पर मुल्ज़मान को 77 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामे भी दिए गए थे। मुल्ज़मान की दरख्वास्त बरीयत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे दरख्वास्त भी दायर की जा चुकी थी। इस दौरान 16 गवाहान को अदालती गवाह के तौर पर तलब करने की दरख्वास्त अदालत ने मुस्तरद की थी। मज़ीद बताऊँ तो 265 के तहत जो है बरीयत की दरख्वास्तें थीं, उस पर हाई कोर्ट ने ट्राई कोर्ट का फ़ैसला का इख्तियार जो है वो दिया था और अदालत ने बरीयत दरख्वास्त का फ़ैसला भी रेफरेंस के फ़ैसले के साथ सुनाने का फ़ैसला दिया था। नैब की जानिब से 6 रुकनी प्रोसिक्यूशन टीम ने केस के ट्रायल में हिस्सा लिया। मज़ीद नैब ने जो नैब की टीम थी इस पूरे ट्रायल में, उसमें डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल सरदार मुजफ्फर अब्बास और अमजद परवेज़ जो है वो इस और दीगर जो थे वो इसमें मुश्तमिल जो टीम थी वो बनाई गई थी। इसके अलावा बानी PTI की तरफ से मैं बात करूँ और बुशरा बीबी की जानिब से जो वकला थे उसमें बैरिस्टर सलमान सफदर थे, चौधरी ज़हीराबाद से उस्मान गिल थे, खालिद यूसुफ चौधरी और दीगर जो है इस ट्रायल में पेश होते रहे। ये तमाम तर ट्रायल मुकम्मल होने के बाद जो फ़ैसला जो है महफूज किया गया था। इसके अलावा जो ये रेफरेंस ट्रायल के 35 गवाहानात के बयान रिकॉर्ड किए गए थे और अलकादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस 1 दिसंबर 2023 को फ़ाइल हुआ था। और इसके अलावा मज़ीद अदालत की तरफ से जो वकला हैं उसमें 6 मुल्ज़मान थे, जिसमें मिर्ज़ा शहज़ाद अकबर थे, फ़रज शहज़ादी थी और वगैरह इश्तिहारी करार दिया गया था। और इस दौरान बानी PTI और बुशरा बीबी पर 27 फरवरी को फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई थी। ये फ़र्द जुर्म होने के बाद अदालत ने फ़ैसला महफूज किया था। फ़ैसला महफूज किया गया 18 दिसंबर को और तारीख़ फिर दी गई 23 दिसंबर की, जिस पर अदालत ने पहले फ़ैसला सुनाना था, लेकिन 23 दिसंबर को ये फ़ैसला नहीं सुनाया जा सका। फिर नई तारीख़ दी गई, 6 जनवरी की तारीख़ दी गई और तब भी ये फ़ैसला नहीं सुनाया गया। फिर उसके बाद 13 तारीख़ की जो तारीख़ जो सी है वो मुकर्रर की गई। इससे पहले जो गुज़श्ता समाअत पर फ़ैसला दिया जाना था अडयाला जेल पर
जज नासिर जावेद राना जो हैं वो अडयाला जेल पहुँचे थे, उन्होंने फ़ैसला नहीं सुनाया, यानी कि आज जुम्मे के रोज़ ये फ़ैसला सुनाने की तारीख जो है वो दी गई थी। ये तमाम तर सूरत हाल थी, क्योंकि पिछले जो फ़ैसला नहीं सुनाया गया था उसमें अदालत ने ये बताया कि बानी PTI को कमरा अदालत जो है पेश करने का हुक्म दिया गया, लेकिन वो पेश नहीं हुए। जो मुल्ज़मान पेश न होने की वजह से अदालत ने फ़ैसला नहीं सुनाया और नई तारीख दी, यानी कि आज जुम्मे के रोज़ 17 जनवरी को ये फ़ैसला बिलाखिर 3 बार मौखर होने के बाद सुनाया गया। और फ़ैसला क्या था कि 14 साल बानी PTI को दी गई है। इसके अलावा बुशरा बीबी को 7 साल की सज़ा सुनाई गई है। 10 लाख का जुर्माना बानी PTI पर आयद किया गया है और 5 लाख का बुशरा बीबी पर। आज के दिन की अगर मैं बात करूँगा, आज के तमाम तर जो सूरत हाल है, तमाम तर जो सिलसिला रहा, जो हमने कवरेज की, ये तमाम तर चीज़ें हम आपके सामने रखेंगे। 190 मिलियन पाउंड केस का जो फ़ैसला आज सुनाया गया, अडयाला जेल में इसकी समाअत हो रही है। जज नासिर जावेद राना इस केस की समाअत कर रहे थे और हम आज जब अडयाला जेल पहुंचे थे तो उस दौरान जो पहले जज नासिर जावेद राना जो हैं वो अडयाला जेल पहुंचे थे। बानी PTI के बुकला अडयाला जेल पहुंचे थे। इसके अलावा बुशरा बीबी भी जो है स्क्वाड के हमरा जो है अडयाला जेल पहुंची थी। बुकला की बात करूँ तो बैरिस्टर गौर थे, सलमान सफ्तर थे, सलमान अकरम राजा थे जो अडयाला जेल पहुंचे थे, लेकिन सलमान अकरम राजा को आज अडयाला जेल के अंदर नहीं जाने दिया गया। वो कुछ देर इंतज़ार के बाद वहाँ से वापस रवाना हो गए थे, लेकिन सलमान सफ्दर और बैरिस्टर गौर जो है वो अंदर वहाँ समाअत में मौजूद थे। इसके अलावा अगर मैं मज़ीद बात करूँ तो बानी PTI की बहनें अलीमा ख़ान, उज़मा ख़ान और ये तमाम तर फैमिली जो सी थी वो वहाँ पर मौजूद थी इस फ़ैसले को सुनने के लिए। फ़ैसला सुनाए जाने के वक्त बैरिस्टर गौर और सलमान सफ्दर, इसके अलावा अलीमा ख़ान, उज़मा ख़ान, कासिम ज़मान जो है वो अदालत में मौजूद थे। बानी PTI, बुशरा बीबी भी अदालत में मौजूद थी। जो सूरत हाल थी जब हम सुबह अडयाला जेल पहुँचे थे तो अडयाला जेल का जो प्रोसीजर है वो इस तरह होता है कि जब तमाम तर सहाफ़ी होते हैं वो जब जज अदालत पहुँच जाते हैं तो उसके बाद सहाफ़ियों को जो है वो इजाज़त दी जाती है, वो कमरा अदालत तक जो है पहुँचते हैं। लेकिन अडयाला जेल के अहाते में दाखिल जब हम होते हैं तो कुछ कानूनी तकाज़े जो है वो पूरे करने के बाद जो है वो हमें कमरा अदालत तक रसाई मिलती है। हम अडयाला जेल में जब दाखिल होते हैं उसके बाद हम कुछ ही फासले पर जाके जो बाएं जानिब रास्ता है जो अडयाला जेल की तरफ जाता है और अंदर एक हॉल है जिसे कमरा अदालत जो है वो कंसिडर किया गया है। एक हॉल नुमा कमरा है जो काफ़ी बड़ा है, वहाँ पर जो है ये कमरा अदालत यानी कि अदालत लगाई जाती है। और उसकी अगर मैं बैकवर्ड की थोड़ी बात करूँ, उसके बैकवर्ड के रूम पर जहाँ पर जो जज साहिबान हैं उनका एक रूम है और वहीं पर ही जेल अमले का भी जो कमरा है वो दिया गया है। ये तमाम तर कानूनी तकाज़े पूरे करने के बाद हम वहाँ पर होते हैं, जज साहिबान जो है वहाँ पर बैठते हैं, फिर बानी PTI को जो है वो पेश किया जाता है और इसी तरह जो तमाम मुल्ज़मान वो पेश होते हैं। वकला जो होते हैं वो भी एक साइड पे होते हैं और जो उनकी फ़ैमिली होती है बानी PTI की जो फ़ैमिली है वो भी उनके हमरा जो है वहाँ पर मौजूद होती है। आज की सूरत हाल की मैं बात करूँ तो आज जो कमरा अदालत था वो काफ़ी भरा हुआ नज़र आया। जो रिपोर्टर्स थे, जो हज़रात सहाफ़ी हज़रात थे, उनकी तादाद भी काफ़ी ज़्यादा थी। अमूमन इतनी तादाद में सहाफ़ी हज़रात वहाँ पर नहीं होते, लेकिन आज फ़ैसले का दिन था। आज तमाम सहाफ़ियों को जो है वो जाने की इजाज़त दी गई थी। 11:30 के बाद जज साहब जो है कमरा अदालत में दाखिल हुए और उसके बाद बानी PTI जो है वो कमरा अदालत में दाखिल हुए। इसके अलावा बुशरा बीबी, बानी PTI की बहनें अलीमा ख़ान और दीगर जो है वो वहाँ पर मौजूद थी फ़ैसला सुनने के लिए। और जब बानी PTI कमरा अदालत में दाखिल हुए और जब वो सहाफ़ियों की तरफ आए तो उनसे सवाल हुआ कि आपको सज़ा हो जाएगी, तो उन्होंने जवाब दिया कि पहले 4 में हुई है, अब हो भी जाए तो क्या होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि डिक्टेटर काम कर रहा है और डिक्टेटर जो सा है वो काम करवा रहा है। इसके बाद केस जो सा है वो कॉल होता है, जो जज नासिर जावेद राना हैं वो जो है वो केस कॉल करते हैं। उसके बाद अमूमन तौर पर जो मीडिया पर्सन्स हैं वो कुछ वक्फे पे बैकवर्ड पे खड़े होते हैं वहाँ पर, लेकिन आज जज नासिर जावेद राना ने उन्हें आगे आने का कहा कि उन्हें जो सहाफ़ी हज़रात हैं जो दूर पीछे खड़े हुए हैं उनको रोस्ट्रम के करीब ले आए। तो जो सहाफ़ी हज़रात थे उन्हें रोस्ट्रम के करीब बुला लिया गया और उसके बाद जैसे ही अदालत यानी जज नासिर जावेद राना ने फ़ैसला सुनाना शुरू किया
تو بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی جو ہے وہ کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، اور دوران سماعت سے پہلے سماعت سے پہلے بھی وہ آپس میں جو سرگوشی ہے وہ کرتے رہے، بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی۔ اور اس کے علاوہ جو ہم نے مین چیز وہ یہ کہ بانی پی ٹی آئی کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی، وہ ایک چاکلیٹ کھا رہی تھیں، اور جب سماعت کا آغاز تھا تب بھی ان کے ہاتھ میں چاکلیٹ تھی اور چاکلیٹ کھا رہی تھیں، اور جب سماعت شروع ہوئی، جب جج ناصر جاوید رانا فیصلہ سنانا شروع ہوئے، تب بھی ہم نے دیکھا کہ وہ چاکلیٹ ہی کھا رہی تھیں، اور فیصلہ سنا دیا گیا تب بھی وہ چاکلیٹ ہی کھا رہی تھیں۔ کسی قسم کی پریشانی ان کے فیس پر نظر نہیں آئی، اور عدالت نے پھر فیصلہ سنانا شروع کیا۔ پھر عدالت نے فیصلہ سنایا، اور فیصلے میں بانی پی ٹی آئی کو 14 سال کی اور بشرا بی بی کو 7 سال کی جو ہے وہ سزا دی گئی۔ اور فیصلے میں جو کہا گیا اس میں یہ لکھا گیا، بانی پی ٹی آئی کو نیب آرڈیننس 1999 کی سیکشن 10A کے تحت جو ہے وہ سزا سنائی گئی ہے۔ بانی پی ٹی آئی پر جرم جو ہے ثابت ہوتا ہے، اور بانی پی ٹی آئی کرپشن میں جو ہے ملوث پائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جرم ثابت ہونے پر 14 سال قید بمشقت سزا اور 10 لاکھ روپے جرمانہ کیا جاتا ہے، اور جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت پر بانی پی ٹی آئی کو مزید 6 ماہ جو ہے وہ قید کاٹنا ہوگی۔ اور اس لکھا ہے کہ بشرا بی بی پر جرم میں معاونت کا الزام ثابت ہوا ہے، اور مزید کہا گیا کہ بشرا بی بی کو نیب آرڈیننس 10A کے تحت جو ہے 7 سال کی سزا جو ہے وہ سنائی جاتی ہے، اور جرمانہ جو بتایا گیا ہے کہ بشرا بی بی پر 5 لاکھ جو ہے جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ اگر جرمانہ 5 لاکھ نہیں جو ہے جرمانہ ادا نہیں کیا جاتا ہے تو اس صورت میں مزید جو بشرا بی بی ہیں وہ 3 ماہ جو قید مشقت جو ہے وہ مزید کاٹیں گی۔ اور القادری ٹرسٹ یونیورسٹی کو بحق سرکار جو ہے وہ ضبط کیا جاتا ہے، یعنی کہ حکومت جو ہے اس کی زیر نگرانی جو سی ہے القادری یونیورسٹی وہ جو ہے وہ دے دی جاتی ہے، یعنی دینے کا حکم دے دیا جاتا ہے عدالت کی جانب سے، اور القادری یونیورسٹی فیڈرل حکومت کی تحویل میں دے دی جاتی ہے۔ فیصلے میں کہا گیا، یہ فیصلہ عدالت کی جانب سے پڑھ کر وہاں پر سنایا گیا، اور اس کے بعد جو کنڈیشن تھی کمرہ عدالت میں، اس کے بعد جو جج تھے وہ کمرہ عدالت سے روانہ ہو گئے، اور اس کے بعد بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی وہیں پر موجود تھے، اور سزا سنانے کے بعد عدالت نے کہا کہ یہ سزا کی کاپیاں جو ہیں ان کے ہینڈ اوور کر دی جائیں۔ پھر جو ہے بانی پی ٹی آئی کی طرف سے جو میڈیا حضرات جو آگے کھڑے ہوتے ہیں وہ بانی پی ٹی آئی کی طرف پڑھتے ہیں کہ نہ میں ڈیل کروں گا اور نہ ہی ان سے میں کوئی ریلیف مانگوں گا، اور پھر اس کے بعد بانی پی ٹی آئی اپنے وکلا کی طرف جو ہے چلے جاتے ہیں۔ یہ تمام تر صورتحال تھی کمرہ عدالت کی، اور جو جیل احکام ہیں وہ بشرا بی بی کو کمرہ عدالت سے ہی اپنی تحویل میں جو ہے انہیں لے لیتی ہے اور انہیں گرفتار جو ہے وہ کر لیتی ہے۔ اس کے بعد جو ذرائع کے مطابق بتایا گیا کہ جو بانی پی ٹی آئی کو قیدی نمبر جو ہے وہ الاٹ کر دیا گیا ہے، اور بشرا بی بی کو تحویل میں لے لیا جاتا ہے، جو وہاں جیل احکام کی جو پولیس ہوتی ہے وہیں پر جو ہے انہیں گرفتاری ڈال دیتی ہے، اور اس کے بعد بشرا بی بی کا جو ہے میڈیکل چیک اپ جو ہے وہ کرایا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد بایو میٹرک جو ہے وہ کی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کو تمام تر جو جیل کے جو تمام قانونی تقاضے ہیں وہ مکمل ہونے کے بعد بشرا بی بی کو جو خواتین کا بیرکس ہے، جو خواتین کی جیل ہے، وہاں منتقل جو ہے وہ کیا جائے گا، اور یہ تمام تر جو قانونی تقاضے پورے ہونے کے بعد انہیں وہاں منتقل کر دیا جائے گا۔ اس موقع پر بیرسٹر گور نے یہ کہا، جو گفتگو کی میڈیا سے، انہوں نے کہا کہ آج القادری یونیورسٹی ٹرسٹ کیس میں جج صاحب نے متنازع فیصلہ جو ہے وہ سنایا ہے۔ 2 سال کی ناانصافیوں کو دیکھتے ہوئے کوئی حیرانگی نہیں ہوئی ہے، اور باقی فیصلہ سن کر ہنس پڑے ہیں جو بانی پی ٹی آئی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے بشرا بی بی کے حوالے سے بتایا کہ وہ بھی جب فیصلہ سنایا جا رہا تھا وہ بھی تب مسکرا رہی تھیں، اور 2 سال سے ہمارے ساتھ جو ہے امتیازی رویہ اپنایا گیا ہے۔ ایک عورت کو 7 سال کی جو ہے وہ سزا سنائی گئی ہے۔ ہمیں دیوار پر لکھا فیصلہ نظر آ رہا تھا، ہائی کورٹ میں اپیل جو ہے فائل کریں گے۔ اس پر سلمان صفدر نے بھی گفتگو کرتے ہوئے یہی کہا کہ ہم آنے والا جو روز ہے سوموار کا دن انہوں نے کہا ہے کہ ہم وہاں پر پٹیشن فائل کریں گے، اور پہلے سے جو ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا تھا کہ جو وکلا تھے وہ پوری طرح تیار تھے اس فیصلے سے بھی،
اور انہوں نے پٹیشنز جو ہیں وہ تیار کر رکھی تھی اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنا تھا اس فیصلے کو. اور جس طرح ہم نے پہلے بھی ایک دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو علیمہ خان جو نے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ دعا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو سزا ہو تاکہ ہم وہاں سے نکل کر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں رجوع کر سکیں اور اس عدالت سے ہم جو ہے وہ نکل سکیں. اور اس کے علاوہ جب یہ فیصلہ نہیں دیا گیا تھا تو بیرسٹر گور کی جانب سے کہا گیا تھا اگر انصاف پہ مبنی فیصلہ کیا گیا تو بانی پی ٹی آئی رہا ہوں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. جو زیادہ سے زیادہ سزا بنتی تھی وہ بانی پی ٹی آئی کو جو ہے وہ دی گئی. اسی طرح بشریٰ بی بی کو بھی سزا سنا دی گئی، آج عدالت نے سزا سنا دی ہے. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں تو جو مذاکرات کے حوالے سے بھی ہماری گفتگو جب ہوئی بیرسٹر گور سے بھی کہ کیا اس کا اثر مذاکرات پہ پڑے گا یا اڈیالہ جیل میں مذاکرات کے حوالے سے بانی پی ٹی آئی سے آپ کی کوئی گفتگو ہوئی ہے، کیا رسپانس ملا، تو اس پر بیرسٹر گور نے یہ پیغام دیا کہ مذاکرات کے حوالے سے خان صاحب نے کہا ہے کہ مذاکرات جو ہے وہ جاری رہیں گے اور مزید کہا کہ 7 دنوں تک جو ہے مذاکرات رہیں گے اور اگر حکومت کی طرف سے کوئی آمادگی ظاہر نہیں ہو رہی تو کمیشن بننے پر تو پھر آگے مذاکرات کیا جو ہے وہ کریں گے. اور اس کے علاوہ سے مزید جو یہ بات انہوں نے کی ہے خاص کر کے کہ ہائے ہیلو سے اب بات آگے بڑھنی چاہیے، یعنی مذاکرات کے حوالے سے کہا کہ اب ہائی ہیلو سے مذاکرات جو ہے وہ آگے بڑھنے چاہیے. یہ بیرسٹر گور کی جانب سے اسپیشل جو کیپٹل سے انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے بات کی تو انہوں نے یہی کہا کہ اب ہائی ہیلو سے مزید جو ہے بات کو آگے بڑھنا چاہیے. مذاکرات کے حوالے سے یہ چیز رہی، لیکن آج جو فیصلہ کن دن تھا اس پر آج بانی پی ٹی آئی بشریٰ بی بی پر کافی بھاری رہا ہے یہ فیصلہ. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کے سامنے جو تحریری فیصلہ ہے وہ پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس تحریری فیصلے میں عدالت نے کیا لکھا ہے، اس تحریری فیصلے میں عدالت نے کیا کہا ہے. جو 190 ملین پاؤنڈ کا تحریری فیصلہ جاری کیا گیا اس میں بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے جو جج ناصر جاوید رانا نے جو یہ تحریری فیصلہ جاری کیا اس میں لکھا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کرپشن اور کرپٹ جو پریکٹس کے جو ہے مرتکب پائے گئے ہیں. اس کے علاوہ بانی پی ٹی آئی کو نیب آرڈیننس کی شق 10A کے تحت 14 سال جو ہے وہ سزا سنائی جاتی ہے. بانی پی ٹی آئی کو 10 لاکھ جرمانے کی سزا بھی سنائی جاتی ہے. جرمانہ ادا نہ کرنے پر 6 ماہ قید مشقت جو ہے وہ کاٹنا ہوگی. اسی طرح بشریٰ بی بی کو جو سزا دی گئی اس حوالے سے فیصلے میں لکھا ہے کہ بشریٰ بی بی کو بانی پی ٹی آئی کی معاونت، مدد اور غیر قانونی سرگرمیوں کی حوصلہ افزائی پر 7 سال اور 5 لاکھ جرمانے کی سزا سنائی جاتی ہے. مزید عدالت نے لکھا کہ جرمانہ ادا نہ کرنے پر کی صورت میں بشریٰ بی بی کو مزید 3 ماہ قید و مشقت جو ہے وہ کاٹنا ہوگی. بشریٰ بی بی کو بھی نیب آرڈیننس کی شق 10A کے تحت جو ہے وہ سزا سنائی جاتی ہے. فیصلے میں مزید لکھا کہ القادر ٹرسٹ کی پراپرٹی اور یونیورسٹی وفاقی حکومت کی تحویل میں دیے جانے کا حکم دیا جاتا ہے. فیصلے میں مزید لکھا کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بشریٰ بی بی کی تحویل میں لینے کا بھی حکم دیتی ہے. اس کے علاوہ وکلا صفائی پروسیکیوشن کے گواہوں اور شواہد کا دفاع نہیں کر سکے ہیں. پروسیکیوشن کا کیس زیادہ تر دستاویزی شواہد پر مبنی تھا. اس کے علاوہ پروسیکیوشن نے کامیابی سے دونوں ملزمان کے خلاف اپنا کیس جو ہے وہ ثابت کیا ہے. پروسیکیوشن نے جو مستند اور معتبر شواہد پیش کیے ہیں. اس کے علاوہ کیس کے تفتیشی آفیسر پر طویل ترین جو ہے وہ جرح ہوئی ہے. وکلا صفائی پروسیکیوشن کے کیس کا دفاع کرنے میں ناکام رہے ہیں. فیصلے میں لکھا کہ کیس کے نتیجے پر پہنچنے کے بعد دوران ٹرائل بانی پی ٹی آئی اور بشریٰ بی بی کی جانب سے دائر کردہ بریت کی درخواستیں بھی خارج کی جاتی ہیں. یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو فیصلے میں تمام تر چیزیں جو سی ہیں وہ بتائی گئی ہیں. ایک جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ بھی عدالت نے جو ہے وہ جاری کیا ہے. یہ تمام تر صورتحال آج کے دن رہی جس پر بانی پی ٹی آئی اور بشریٰ بی بی کو سزا دی گئی ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف جو ہے وہ سب کی نظریں ہیں. اس سے پہلے اگر میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیسز کی بات کروں، خاص کر جو پی ٹی آئی کے کیسز ہیں جس میں توشہ خانہ فوجداری کیس تھا، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جب دائر ہوا تھا اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا تھا کہ ٹرائل کورٹ نے کا فیصلہ جو ہے وہ معطل کر دیا تھا توشہ خانہ فوجداری کیس میں. اور اس کے علاوہ سائفر کا کیس بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب پہنچا تھا تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کا جو فیصلہ تھا وہ یہ کیا تھا کہ اسے کالعدم قرار دے دیا تھا. اسی طرح توشہ خانہ جو گھڑیوں کا ریفرنس کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کیا گیا تھا پی ٹی آئی کی جانب سے، تو عدالت نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا تھا.
اوورآل اگر دیکھا جائے تو بہت ریلیف ملا اسلام آباد ہائی کورٹ سے پی ٹی آئی کو، کئی مرتبہ جو ہے وہ ریلیف ملا ہے، لیکن اب یہ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا کیس جو ہے وہ اس عدالت میں جو ہے وہ اس کا دائر کیا جائے گا، اور توشہ خانہ 2 کے ضمانت کا کیس بھی آلریڈی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ دائر ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ہائی کورٹ سے بانی پی ٹی آئی کو ریلیف ملے گا یا نہیں، یہ اب کہنا قبض وقت ہے۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو ریلیف اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملتا ہے یا نہیں۔ میزبان ملک شاہ زیب اکرم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔